مجھے گرفتار کیا گیا اس لیے کہ میں نے جنرل مشرف کی سزا کی حمایت کی تھی تو مجھے قبول ہے. اگر مجھے گرفتار کیا گیا اس لیے کہ میں نے ناروال کے عوام سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا تھا تو مجھے یہ سزا قبول ہے. اور اگر مجھے گرفتار کیا گیا اس لیے کہ نواز شریف اور مسلم لیگ نون کے ساتھ میں وفادار ہوں تو مجھے یہ سزا قبول ہے. لیکن اگر اس لیے گرفتار کیا گیا ہے کہ عمران احمد نیازی کی ناکام حکومت کے خلاف میں بولنے سے چپ کر جاؤں تو پھر یہ سزا قبول نہیں ہے. ہم انشاءاللہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں.